بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں ناظرین کرام. حمل کے دوران خاتون مختلف عارضوں کا شکار ہوتی ہیں، ان میں سے ایک عارضہ، ایک بیماری یہ بھی ہے کہ حاملہ کو کھانسی شروع ہو جائے. اگر دوران حمل کسی عورت کو کھانسی شدت اختیار کر جائے تو 40 مرتبہ سورہ فاتحہ بسم اللہ شریف کے ساتھ پڑھ کر شہد پر دم کریں اور نہار منہ یہ شہد لگاتار 21 دن تک عورت کو چٹائیں. اور پھر ایک نقش ہے ہمارے پاس، ہو الشافی ہو القافی ہو المعافی، یہ نقش اس کے گلے میں پہننے کو دیں، انشاءاللہ اس سے کامیابی ملے گی اور اس کی کھانسی جاتی رہے گی. اس نقش کو حاصل کرنے کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بے شکریہ.